بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. معزز بزرگان دین، نوجوان دوستوں اور ساتھیوں، دور دراز سے تشریف لائے مہمانان اعظام، پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم اور احسان ہے کہ اس کی توفیق اور مدد سے آج ہم اور آپ ساتے ولی کے اس علاقے میں پیام حق کانفرنس جو منعقد ہے، یہاں علماء کرام کے خطابات و بیانات سننے کے لیے تشریف فرما ہے. میں اب آپ کے سامنے پیام حق کانفرنس کا باقاعدہ آغاز ہونے جا رہا ہے، اور اس کے آغاز کے لیے میں آپ کے سامنے جناب عبدالحمید عثمانی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور قرآن مجید کی چند آیت کریمہ تلاوت فرما کر آج کے اس کانفرنس کا انعقاد فرمائیں. شیخ عبدالحمید عثمانی حفظہ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق تمام کو اس دنیا کے اندر پیدا فرمایا ہے، اور پیدا فرمانے کے بعد اللہ نے ہم تمام کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے. اللہ کی نعمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ انسان اس کا شمار نہیں کر سکتا ہے. اللہ نے فرمایا وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو اگر تم شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے ہو. محترم حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کی انہی بے پناہ بے پایا نعمتوں میں سے ایک عظیم الشان نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی مغفرت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی مغفرت ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے کی بخشش کا اعلان کر دے، کسی کو معاف کر دے، درگزر کر دے، اس کے گناہوں کو، خطاؤں کو، لغزشوں کو مٹا دے، اور اسے معاف کرنے کے بعد جنت الفردوس میں داخل فرما دے. بہت کامیاب شخص ہے وہ جس کی مغفرت ہو جائے اور مغفرت جیسی نعمت اسے حاصل ہو جائے. اور یہ مغفرت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایسی نعمت ہے کہ یہ صرف اور صرف اللہ کی بارگاہ میں ملتی ہے. تو میرے بھائی، یہ ہر مسلمان کی ضرورت ہے، ہر انسان کی ضرورت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کرے، مغفرت طلب کرے، اپنے گناہوں کی معافی مانگے. بڑا اہم عنوان ہے استغفار کی اہمیت اور فوائد، اور اس عنوان کی وضاحت کرنے کے لیے ہمارے اور آپ کے درمیان ہمارے اسی شہر کے ایک فاضل نوجوان فضلت الشیخ جبران احمد رحمانی حفظہ اللہ
جو ابھی ابھرتے ہوئے نوجوان ہیں اور بڑی کم عمری میں ہی انہوں نے لوگوں کے دلوں تک دستک دی ہے. جامعہ رحمانیہ کانے ولی کے آپ استاذ بھی ہیں, حافظ قرآن بھی ہیں, بڑی خوبیوں سے اللہ نے آپ کو نوازا ہے. میں شیخ محترم سے جبران احمد رحمانی حفظہ اللہ سے ملتمس ہوں, التماس کرتا ہوں کہ تشریف لائیں, استغفار کی اہمیت اور فوائد اس موضوع پر خطاب فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام, ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الامور محدثاتها, وكل محدثه بدعه, وكل بدعه ضلاله, الضلاله في النار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. اذا جاء نصر الله والفتح, ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. حضرات علماء کرام, بزرگان دین, نوجوانان اسلام, پردہ نشین خواتین, موضوع ہے استغفار کی اہمیت اور اس کے فوائد. اس سے پہلے چند باتیں آپ ذہن نشین کر لیں کہ اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے ہر آدمی, چاہے وہ امیر ہو یا غریب, اسے تکلیفوں کا, پریشانیوں کا سامنا کرنا ہی پڑتا ہے. یہ ایک بات. دوسری چیز, پریشانیاں اور تکلیفیں یہ دو طرح کی ہوتی ہیں. کچھ مصیبتیں, کچھ پریشانیاں چھوٹی ہوتی ہیں, اور کچھ مصیبتیں اور کچھ پریشانیاں بڑی ہوتی ہیں. جو بڑی پریشانیاں ہیں, جو بڑی مصیبتیں ہیں, ان میں بھی چار مصیبتیں, چار پریشانیاں, چار تکلیفیں ایسی ہیں کہ ان کو بہت ہی کم لوگ برداشت کر پاتے ہیں. بعض دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ ان چار پریشانیوں میں آدمی جب مبتلا ہو جاتا ہے تو وہ خودکشی جیسے قبیح عمل کرنے پر بھی مجبور ہو جاتا ہے, اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک کر بیٹھتا ہے اور اپنی دنیا اور آخرت دونوں تباہ و برباد کر لیتا ہے. وہ چار پریشانیاں کون سی ہیں؟ اولاد کی نعمت سے محرومی, نمبر دو مال کی قلت, مال کی کمی, نمبر تین بارش کی قلت, بارش سے محروم ہونا, نمبر چار محتاجگی, فقر و فاقہ. یہ چار پریشانیاں. جو بڑی بڑی پریشانیاں ہیں, ان پریشانیوں میں یہ چار بہت بڑی پریشانیاں ہیں جن کو بہت ہی کم لوگ برداشت کر پاتے ہیں. حضرت امام حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس ایک آدمی آتا ہے اور کہتا ہے کہ امام صاحب, کئی سال ہو گئے شادی کے, ابھی اولاد جیسی نعمت سے میں محروم ہوں, ذرا کوئی راستہ بتائیے, کوئی طریقہ بتائیے. امام حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا, استغفر اللہ, جاؤ اللہ سے استغفار کرو. ایک دوسرا آدمی آیا, امام صاحب کھیتیاں سوکھ رہی ہیں, پودے مرجھا رہے ہیں, بارش کی قلت ہے, پانی کی قلت ہے, ذرا کوئی راستہ بتائیے, کوئی طریقہ بتائیے جس کے ذریعے سے بارش ہم حاصل کر سکیں. امام حسن بصری رحمہ اللہ نے جواب دیا, استغفر اللہ, جاؤ اللہ سے استغفار کرو. ایک تیسرا آدمی آیا, آ کر کے اس نے ایک اور سوال کیا کہ امام صاحب,
مال کی قلت ہے، مال کی کمی ہے، ایک وقت کھانے کو ملتا ہے تو دوسرے وقت فاقہ کرنا پڑتا ہے، دوسرے وقت میں بھوک کی شکایت رہتی ہے، کھانے کو کچھ نہیں ملتا ہے، ذرا کوئی راستہ بتائیے جس کی وجہ سے ہم مال حاصل کریں۔ امام حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا استغفر اللہ، جاؤ اللہ سے استغفار کرو۔ اب غور کیجیے، تین آدمی، تین الگ الگ مسئلے، تین الگ الگ معاملات، تین الگ الگ مجبوریاں، سب کا جواب امام حسن بصری رحمہ اللہ نے ایک ہی دیا۔ شاگردوں نے پوچھا کہ امام صاحب مسئلہ کیا ہے، تین الگ الگ آدمی آتے ہیں، الگ الگ پریشانیاں، الگ الگ مسائل کا تذکرہ آپ کے سامنے کرتے گئے اور آپ تینوں کو ایک ہی جواب دیتے ہیں، ایک ہی طریقہ، ایک ہی راستہ بتاتے ہیں، آخر معاملہ کیا ہے، مسئلہ کیا ہے؟ امام حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا یہ جو راستہ میں نے بتایا ہے، جس راستے کی جانب میں نے رہنمائی کی ہے، وہ میں نہیں میرے رب نے بتایا ہے، اور اس آیت کریمہ کی تلاوت کی، وہ آیت کریمہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ یہ سورہ نوح کی آیت کریمہ پیش کر دی، کہا دیکھو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنے قوم سے کیا کہہ رہے ہیں کہ اے میری قوم کے لوگوں، استغفروا ربکم، اپنے رب سے استغفار طلب کرو، اپنے رب سے مغفرت مانگو، استغفار کرو، توبہ کرو، معافی مانگو۔ فائدہ کیا ملے گا؟ انہ کان غفارا، اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا، وہ غفار ہے، بہت زیادہ معاف کرنے والا۔ غفار سے گئے مبالغہ، غفار بہت بڑا معاف کرنے والا ہے۔ دل یہ کہتا ہے کہ اسی غفار کی تشریح کے لیے ایک حدیث آپ کے سامنے رکھ دوں کہ اللہ کتنا معاف کرنے والا، کتنا بڑا اللہ غفار ہے، آپ کا دماغ نہیں پہنچ سکتا ہے کہ اللہ کتنا بڑا غفار ہے۔ وہ حدیث آپ کے سامنے، وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول قال اللہ عز وجل یا ابن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لک علی ما کان فیک ولا ابالی، یا ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی، یا ابن آدم لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لاتیتک بقرابها مغفرۃ۔ رواہ الترمذی فی کتاب الدعوات۔ حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث پاک کو ایسے ہی سنن ترمذی کی کتاب الدعوات میں نقل کیا ہے، اور اس حدیث پاک کے راوی ہیں مشہور صحابی خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کہتے ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے سنا، اللہ کہتا ہے گویا کہ یہ حدیث حدیث قدسی ہے۔ حدیث قدسی کہتے ہیں ہر اس حدیث کو جس کی نسبت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف کر دے، یا اس کو اور آسان لفظ میں کہہ دوں جس کی سند اللہ تک پہنچ جائے۔ کیا کہتا اللہ؟ اے ابن آدم، اے آدم کے لڑکے، اے آدم کے بیٹے، سن، اگر تم مجھ سے دعا کر، انک ما دعوتنی ورجوتنی، اگر تم مجھ سے دعا کر، مجھ سے امید رکھ۔ یہاں ایک مسئلہ سمجھ لیجیے، دعا کے ساتھ امید بھی ضروری ہے۔ آج مسئلہ یہ ہے کہ لوگ دعائیں تو کرتے ہیں لیکن امید نہیں ہے اللہ سے، دعا تو بہت مانگتے اللہ دیتا نہیں، یہ شکایتیں ہو رہی ہیں لوگوں سے، کہتے ہیں کہ اللہ سے ہم نے تو بہت مانگا، اللہ نے دیا کہ نہیں۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ کہہ رہا ہے انک ما دعوتنی ورجوتنی، اے ابن آدم اگر تم مجھ سے دعا کر اور مجھ سے امید رکھ۔ پتہ یہ چلا دعا کے ساتھ امید بھی ضروری ہے، صرف دعا نہیں کرنا ہے، دعا کے بعد اللہ سے امید بھی رکھنا ہے کہ جو دعا میں نے اللہ سے مانگی ہے اللہ میری اس دعا کو ضرور قبول کرے گا۔ کہا اگر تم مجھ سے دعا کر، مجھ سے امید رکھ، غفرت لک علی ما کان فی، تیرے سارے گناہوں کو میں معاف کر دوں گا، ولا ابالی، اور مجھے کوئی پرابلم ہونے والا نہیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا، میں تیرے سارے گناہوں کو معاف کر لوں گا، تو میرے رحمت کے خزانے سے کچھ کمی نہیں ہو سکتی۔ اور اس کے بعد کہا کہ اے ابن آدم سن، اگر تیرے گناہ آسمان کے دہانے تک پہنچ جائے،
لو بلغت ذنوبک عنان السما, اگر تیرے گناہ آسمان کے دہانے تک پہنچ جائے, تو بہت بڑا گنہگار ہو جا, اور اتنا بڑا گنہگار ہو جا تو کہ تیرا گناہ اتنا ہو جائے, اتنی کثرت کے ساتھ ہو جائے کہ وہ آسمان تک پہنچ جائے. کہا اگر تیرا گناہ آسمان کے دہانے تک پہنچ جائے تو بہت بڑا گنہگار ہو جائے. اس کے بعد ثم استغفرتنی, تم مجھ سے استغفار کر, تم مجھ سے مغفرت طلب کر لے, تم مجھ سے دعا کر لے, غفرت لکا, میں تجھ کو معاف کر دوں گا. اللہ اکبر, اللہ کتنا رحم دل ہے, آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اللہ کتنا بڑا غفار ہے. آسمان کے دہانے تک اگر تمہارا گناہ پہنچ جائے اور اس کے بعد تم اللہ سے مغفرت طلب کر لو, اللہ کہہ رہا ہے غفرت لکا, میں تم کو معاف کر دوں گا. آج دنیا میں ایک آدمی کسی کی ایک غلطی بھی معاف کرنے کے لیے تیار نہیں, اللہ کہہ رہا ہے تم دنیا کے سب سے بڑے مجرم کیوں نہ ہو جاؤ, مجھ سے مغفرت طلب کرو, میں تمہیں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. ایک تیسری بات کہا, اے ابن آدم سن, لو اتیتنی بقراب الارض خطایا, اگر تو قیامت کے دن زمین بھر کر کے گناہ لے کر کے میرے پاس آ, تیری ملاقات قیامت کے دن مجھ سے اس حال میں ہو کہ تیرے پاس زمین بھر کر کے گناہ ہو, گناہوں کا بوجھ ہو تیرے پاس, زمین بھر کر کے گناہ تیرے پاس ہو, لیکن ایک شرط یاد رکھ, ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا, تیری ملاقات مجھ سے اس حالت میں ہو کہ تو میرے ساتھ کسی کو دنیا میں رہتے ہوئے شریک نہیں سمجھا ہو, کسی کو میرا پارٹنر نہ سمجھا ہو. کہا تو زمین بھر کر کے گناہ لے کر کے آئے گا, لَأَتَيْتُكَ بِقُرَابِهَا مَغْفِرَةً, میں زمین بھر کر کے مغفرت لے کر کے تیرے پاس چلاؤں گا. یہ ہے اللہ کے غفار ہونے کی دلیل. اللہ کتنا بڑا غفار, اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, بہت بڑا غفار ہے. مانگو تو صحیح اللہ سے, استغفار تو کرو, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے تیار. تو یہ حدیث پاک استغفار کے اہمیت پر بہت زبردست طریقے سے دلیل ہے. تو حضرت نوح نے کیا کہا اپنے قوم سے, اپنے رب سے استغفار طلب کرو, انہ کان غفارا, وہ تمہارے گناہ کو معاف کر دے گا. پتہ یہ چلا کہ استغفار کا پہلا فائدہ کہ استغفار کی وجہ سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, یہ پہلا فائدہ, ذرا دھیان سے. نمبر دو, اللہ فرما رہا یرسل السماء علیکم مدرارا, اللہ آسمان سے تمہارے اوپر بارش نازل کرے گا. وہ آدمی کیا آیا تھا شکایت کرنے, کھیتیاں سوکھ رہی ہیں, پودے مرجھا رہے ہیں, بارش کی قلت ہے, پانی کی قلت ہے. حضرت امام حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا اللہ سے استغفار کرو, کیونکہ اللہ خود کہہ رہا ہے مجھ سے استغفار کرو, میں تمہارا گناہ بھی معاف کروں گا اور ساتھ ہی ساتھ بارش بھی دوں گا. یرسل السماء علیکم مدرارا, اللہ تمہارے اوپر آسمان سے بارش نازل کر دے گا, آسمان سے تمہارے لیے پانی بھیج دے گا. ذرا اللہ سے استغفار تو کر کے دیکھو, اللہ سے مغفرت تو طلب کر کے دیکھو, بارش بھی ملے گی اور گناہ بھی معاف ہوگا. یہ استغفار کا دوسرا فائدہ. نمبر تین, وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ, یہاں پہ دیکھیں مال کی جمع اموال, واحد نہیں استعمال کیا, اموال جمع, مالوں کے ذریعے وہ تمہاری مدد کرے گا, بہت سارا مال دے گا, بہت مال دے گا. وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ, مالوں کے ذریعے سے وہ تمہاری مدد کرے گا. استغفار تو کر کے دیکھو, اللہ سے معافی تو طلب کر کے دیکھو, مال بھی ملے گا, گناہ بھی معاف ہوں گے, اور بارش جیسی عظیم الشان رحمت سے بھی اللہ رب العالمین آپ کو مستفید کرے گا. تو مال بھی ملے گا استغفار سے, اور کیا ملے گا, وَبَنِينَ, ابن کی جمع, بنین جمع, لڑکوں کے ذریعے سے بھی تمہاری مدد کرے, مال بھی دے گا اور لڑکا بھی دے گا, اولاد بھی دے گا. یہاں سے ایک مسئلہ یہ سمجھ میں آیا کہ اگر کسی کی گود اولاد جیسی نعمت سے خالی ہے تو اسے چاہیے کہ وہ کثرت سے استغفار کرے, اللہ اس کو اولاد دینے کے لیے تیار. کوئی فقیر ہے, محتاج ہے, مال کی قلت ہے, مال کی کمی ہے, بھکمری کا شکار ہے, کھانے کے لیے کوئی چیز موجود نہیں ہے, ایسے آدمی کو چاہیے کہ وہ اللہ سے استغفار کرے, اللہ اس کے کھانے کا انتظام کرے گا. بارش کی قلت ہے, پانی کی قلت ہے, ایسے آدمی کو چاہیے, ایسے سماج اور معاشرے کے لوگوں کو چاہیے کہ وہ استغفار کریں کثرت سے, اللہ بارش بھی دے گا. تو ان آیتوں میں
اللہ رب العالمین نے استغفار کے چار فوائد بیان کیے. نمبر ایک، استغفار سے گناہ معاف ہوتا ہے. نمبر دو، استغفار سے بارش ملتی ہے. نمبر تین، استغفار سے مال بھی ملتا ہے. نمبر چار، استغفار سے اولاد بھی ملتی ہے. آج یہ ہمارے سماج کا بہت بڑا مسئلہ ہے کہ لوگ اولاد کے لیے، مال کے لیے اور دیگر چیزوں کے لیے پریشان ہیں. بہت بڑا المیہ ہے سماج کا. ان تمام چیزوں کا صرف ایک حل ہے، ایک راستہ ہے، وہ راستہ استغفار کا. تو استغفار کے چار فوائد اور استغفار کی اہمیت کے تعلق سے ایک حدیث آپ کے سامنے، ایک اور حدیث استغفار کی اہمیت کے تعلق سے میں آپ کے سامنے رکھ دوں. وعن الاغر المزني وكانت له صحبه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وانه ليغان على قلبي واني لاستغفر الله في اليوم 100 مره رواه مسلم في كتاب الذكر والدعاء والتوبه. حضرت امام مسلم رحمه الله نے اس حدیث پاک کو صحیح مسلم کے کتاب الذکر والدعاء والتوبہ کے اندر نقل کیا ہے. اس حدیث پاک کے راوی ہیں حضرت اغر المزني، یہ صحابی ہیں. حدیث میں خود صراحت ہے وكانت صحبت، ان کو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت حاصل ہے. یہ نبی کے مشہور صحابی ہیں. کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ سے دن بھر میں 100 بار استغفار کرتا ہوں. وَإِنِّي لَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ فِي الْيَوْمِ 100 مَرَّةٍ، اللہ سے دن بھر میں 100 بار استغفار کرتا ہوں. اب بتائیے کہ اس سے بڑی استغفار کی فضیلت اور اہمیت کیا ہو سکتی ہے کہ وہ نبی جو امام کائنات ہے، جس کے اگلے اور پچھلے تمام گناہوں کو اللہ نے معاف کر دیا ہے، لیکن اس کی حالت یہ ہے کہ وہ دن بھر میں 100 بار استغفار کرتا ہے. اس سے بڑی استغفار کی فضیلت اور اہمیت کیا ہو سکتی ہے؟ وَإِنِّي لَأَسْتَغْفِرُ اللَّهَ فِي الْيَوْمِ 100 مَرَّةٍ، اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ سے دن بھر میں 100 بار استغفار کرتا ہوں. آج بہت بڑا المیہ ہے ہمارے معاشرے کا کہ ہم اتنے بڑے گنہگار، لیکن ہم کو ایک بار بھی استغفار کرنے کی توفیق نہیں ملتی. ہمارے زبان سے دن بھر میں ایک بار بھی استغفر اللہ جیسا لفظ نہیں نکلتا. کتنی بڑی محرومی ہے ہمارے لیے. تو یہ استغفار کی اہمیت پر دوسری دلیل. ایک تیسری دلیل استغفار کی اہمیت پر، اس کے بعد فوائد پر میں آتا ہوں. سورۃ النصر آپ پڑھیے، امام سعدی رحمہ اللہ نے اس کی تفسیر میں دو باتیں نقل کی ہیں، بہت اہم ہیں. انہی دو باتوں کو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اذا جاء نصر اللہ والفتح، اللہ کی مدد آئے گی، مکہ فتح ہو جائے گا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا، اور اے نبی آپ لوگوں کو دیکھو گے کہ لوگ فوج در فوج، گروہ در گروہ اللہ کے دین میں داخل ہونا شروع ہو جائیں گے. امام سعدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان دونوں آیتوں میں اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دو خوشخبریاں دی ہیں، دو بشارتیں دی ہیں. پہلی بشارت، پہلی خوشخبری یہ دی ہے کہ اے نبی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. وہ مکہ جہاں کے رہنے والے آپ کو پریشان کر رہے ہیں، وہ مکہ جو آپ کا آبائی وطن ہے، جہاں سے آپ کو ہجرت پر مجبور کر دیا گیا، جب اللہ کی مدد آئے گی تو وہی مکہ آپ کے ہاتھوں میں آنے والا، اسی مکے کے اوپر آپ کی بادشاہت قائم ہونے والی ہے. یہ پہلی بشارت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دی. اور دوسری بشارت کیا دی؟ کہ اسی مکہ کے رہنے والے جو آپ پر ظلم و ستم کا پہاڑ توڑ رہے تھے، جو آپ کو پریشان کر رہے تھے، آپ دیکھو گے کہ فتح مکہ کے بعد وہی لوگ آپ کے دین کے مدد کے لیے آپ کے ہاتھ پر آ کر بیعت کریں گے، آپ کے دین کو قبول کریں گے. تو دو بشارتیں، پہلی بشارت یہ کہ مکہ فتح ہونے والا ہے، دوسری بشارت کہ اس مکہ کے رہنے والے خود دین اسلام کے اندر داخل ہونے والے ہیں جو آپ کے جانی دشمن تھے ایک زمانے میں. اور اس کے بعد ایک تیسری بات جو اس سورت کے اندر اللہ نے بیان کی ہے، فتح مکہ کی بشارت دی اور اس کے بعد اس بات کی بشارت دی کی فتح مکہ کے بعد مکہ کے رہنے والے اور آپ کے سارے دشمنان فوج در فوج اسلام میں داخل ہونے والے ہیں.
ان دونوں بشارتوں کے بعد اللہ نے نبی کو کیا کہا؟ فسبح بحمد ربک واستغفر. اے نبی، بہت بڑی خوشخبری میں دے رہا ہوں آپ کو، بہت بڑی بشارت دے رہا ہوں. اب اس بشارت کو پانے کے بعد، اس بشارت کو سننے کے بعد، اس خوشخبری کے حصول کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے؟ آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ فسبح بحمد ربک واستغفر. اپنے رب کی تسبیح بیان کیجئے اور اپنے رب سے استغفار کیجئے، کیونکہ آپ کو میں نے بہت بڑی بشارت دے دی، فتح مکہ جیسی عظیم الشان بشارت دی ہے، اس بات کی بشارت دی ہے کہ آپ کے دشمنان دین اسلام میں داخل ہونے والے ہیں. لہذا اتنی بڑی خوشخبری سننے کے بعد آپ کے اوپر ضروری ہے کہ آپ اپنے رب سے استغفار بھی کیجئے اور اپنے رب کی تسبیح بھی بیان کیجئے. اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اس آیت کریمہ کی تفسیر میں بیان کرتے ہیں کہ اس آیت کریمہ میں اللہ نے اپنے نبی کو اس بات کے بارے میں بھی خبر دے دی ہے، یہ بات بھی بتلا دی ہے کہ اے نبی، آپ کا کام مکمل ہونے والا ہے، اب آپ اپنے رب کے پاس جانے کی تیاری کیجیے. گویا کہ اس آیت میں نبی کے موت کے بارے میں جانکاری دی جا رہی کہ اے نبی، اب آپ کے دنیا سے جانے کا وقت قریب آ رہا ہے، اب آپ اللہ سے ملاقات کرنے والے، کیونکہ آپ کا کام ختم ہو رہا ہے. اب بتائیے، اس سے بڑی استغفار کی اہمیت اور کیا ہو سکتی ہے کہ آخری وقت میں، آخری لمحے میں اللہ اپنے نبی کو اگر کسی چیز کا حکم دے رہا ہے تو استغفار کا حکم دے رہا. آخری لمحے میں، آخری وقت میں، زندگی کے آخری ایام میں اگر اللہ اپنے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی حکم دے رہا ہے، کوئی نصیحت کر رہا ہے، کسی چیز کے بارے میں کوئی حکم دے رہا ہے، تو وہ کس بات کا حکم دے رہا ہے؟ فسبح بحمد ربک واستغفر. اے نبی، میری خواہش یہ ہے کہ جب آپ کی ملاقات مجھ سے ہو تو اس حال میں ہو کہ آپ کے نام اعمال میں کثرت کے ساتھ استغفار موجود ہو. استغفار کیجیے آپ اپنے رب سے. اسی لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد، اس سورت کے نزول کے بعد، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمازوں کے اندر، رکوع میں بھی، سجدے میں بھی کثرت کے ساتھ یہ دعا پڑھتے تھے، سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی. اللہ تو مجھے معاف کر دینا، اللہ میں تجھ سے استغفار طلب کر رہا ہوں، اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہوں. اب بتائیے کہ اس سے بڑی استغفار کی اہمیت اور کیا ہو سکتی ہے کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری وقت میں کوئی حکم اللہ دے رہا ہے تو استغفار کرنے کا حکم دے رہا ہے. تو یہ استغفار کی اہمیت کے تعلق سے چند بات. استغفار کے فوائد میں چار فائدے آپ کے سامنے آ گئے. ایک نقطہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہ بات متفق علیہ ہے اور ہر کسی کو معلوم ہے کہ ہر انسان کو تین مراحل سے گزر کر کے جنت یا جہنم میں جانا، عالم دنیا، عالم برزخ، عالم آخرت. یہ استغفار ایسی چیز ہے، یہ اللہ کی ایسی نعمت ہے جو ان تینوں مراحل میں فائدہ دینے والی. استغفار کا فائدہ ایک آدمی کو دنیا میں بھی ملنے والا ہے، استغفار کا فائدہ قبر کے اندر بھی ملے گا، استغفار کا فائدہ آخرت میں بھی ملنے والا. ان تینوں مراحل میں استغفار ایک آدمی کو فائدہ پہنچانے والا. دنیا کے تعلق سے بات آ گئی کہ اللہ سے استغفار کرو گے تو دنیا میں اللہ کیا کرے گا؟ مال دے گا، اولاد دے گا، جنات دے گا، انہار دے گا، بارش دے گا. عالم برزخ میں، قبر میں استغفار کیسے فائدہ دے گا؟ آئیے حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وعن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا فرغ من دفن المیت وقف علیہ فقال استغفروا لأخیکم وسلوا له التثبیت فإنه الآن يسأل. رواہ ابو داود فی کتاب الجنائز. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ داماد رسول، ذو النورین، نبی نے اپنی دو بیٹیاں ان کے عقد میں دی. وہ کہتے ہیں کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میت کے دفن سے فارغ ہو جاتے تھے، اذا فرغ من دفن المیت، یہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب میت کے دفن سے آپ فارغ ہو جاتے تھے تو آپ کیا کرتے تھے؟ وقف علیہ، قبر کے پاس ہی کھڑے ہو جاتے تھے، اب بھاگتے نہیں تھے. آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ پہنچتے بھی گئے آخر میں اور مٹی اٹی ڈال کر کے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں.
مٹی ڈالی اور 9-2-11 بھاگنے کی کوشش کر دی. یہ طریقہ نبی کا نہیں تھا. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا کہ جب آپ میت کو دفن کرنے سے فراغت حاصل کر لیتے تھے, فارغ ہو جاتے تھے, وقف علی, آپ کھڑے ہوتے تھے قبر کے بعد, پتہ یہ چلا کہ میت کے دفن سے فراغت کے بعد وہاں پر ٹھہرنا چاہیے ایک مسئلہ. اس کے بعد کیا کرتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنے صحابہ سے کہتے استغفروا لاخیکم, اپنے بھائی کے لیے استغفار کیجیے, اپنے بھائی کے لیے استغفار کیجیے. پتہ یہ چلا پہلا مسئلہ کہ دفن کے بعد کھڑے ہونا ہے, کھڑے ہونے کے بعد کیا کرنا ہے اس میت کے لیے جس کو ابھی آپ نے دفن کیا ہے اس کے لیے استغفار کرنی ہے, اس کے مغفرت کے دعا کرنی ہے. استغفروا لاخیکم, اپنے بھائی کے لیے استغفار کرو. دوسرا کام کیا کرنا ہے وسلوا له التثبیت, اس کے ثابت قدمی کی دعا کرو, اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تو اس کو ثابت قدم رکھ, کیوں فإنه الآن يسأل, قبر کے اندر ابھی اس سے سوال جواب کیا جائے گا. تو آپ اس کے ثابت قدمی کی دعا کرو کہ اے اللہ میرا یہ بھائی جس کو ابھی ہم نے دفن کیا ہے, جس کے دفن سے ابھی ہم نے فراغت حاصل کی ہے, ہم اس کے لیے استغفار بھی کرتے ہیں اور اس کے ثابت قدمی کی دعا بھی کرتے ہیں کہ فرشتوں کے سوالوں کے جواب میں یہ ثابت قدم رہے, اس کا قدم نہ ڈگمگائے, یہ فرشتوں کے سوالوں کے جواب میں کامیاب ہو جائے. استغفروا لاخیکم, اپنے بھائی کے لیے استغفار کرو, اس کے ثابت قدمی کی دعا کرو. پتہ یہ چلا کہ قبر کے اندر بھی استغفار فائدہ پہنچاتا ہے. یہ تو عالم برزخ کی دلیل ہوئی, آخرت میں استغفار کیسے فائدہ پہنچائے گا, آئیے اس تعلق سے بھی حدیث دیکھ لیتے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الرجل لترفع درجته فی الجنہ فیقول ان هذا فیقال باستغفار ولدک لک, رواہ ابن ماجہ فی کتاب الادب وحسنہ الالبانی رحمہ اللہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی کو جنت کے اندر داخل کرنے کے بعد اس کے درجات کو بلند کیا جائے گا. ان الرجل لترفع درجته, جنت میں ایک آدمی کے درجات کو بلند کر دیا جائے گا. اب ایک آدمی یہ دیکھے گا کہ میرا مقام تو جنت میں بہت بڑا ہو گیا, میں تو اس لائق نہیں تھا کہ مجھے جنت میں اتنا بڑا مقام ملتا, وہ اللہ سے پوچھے گا فیقول ان هذا, اللہ سے کہے گا, سوال کرے گا, اللہ میں تو اتنا نیک نہیں تھا, اتنا بڑا متقی تو تھا نہیں, اتنی ساری نیکیاں تو میرے پاس تھی نہیں کہ جنت میں میرا مقام اتنا بڑا ہوتا, آج مجھے جنت میں جس مقام پر فائز کیا گیا ہے اس کی وجہ کیا ہے, جنت میں مجھے اتنا بڑا مقام ملا کیسے؟ جواب دیا جائے گا فیقال باستغفار ولدک لک, یہ مقام تجھے اس لیے ملا کہ تیرے مرنے کے بعد دنیا میں رہتے ہوئے تیرا لڑکا تیرے لیے استغفار کرتا تھا, تیرے لڑکے کے استغفار کی وجہ سے یہ مقام ملا. اور ایک نقطہ بتاتا ہوں, امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اس حدیث پاک کو کتاب الادب میں نقل کر کے یہ بتانا چاہا ہے کہ ایک والد کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو با ادب بنائے, نیک بنائے, کیونکہ بچہ جب با ادب ہوگا, صالح ہوگا, نیک ہوگا تو وہ اپنے والدین کے لیے استغفار کرے گا, اور اسی کے بالمقابل میں اگر وہ بے ادب ہوگا, غیر صالح ہوگا تو وہ اپنے والدین کے لیے استغفار نہیں کرے گا. تو تین مسئلے اس حدیث پاک سے آپ کے سامنے, ایک مسئلہ تو یہ کہ استغفار کا فائدہ قیامت کے دن بھی ملنے والا, دوسرا مسئلہ یہ سمجھ میں آیا کہ ایک اولاد کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے والدین کے لیے استغفار کرے, اور تیسرا مسئلہ یہ سمجھ میں آیا کہ والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو نیک اور صالح بنائے, اپنے بچوں کو اچھا بنائے. دو باتیں پیش کر کے بات ختم کر دیتا ہوں. تو استغفار کے 6 فوائد آپ کے سامنے آ چکے ہیں. ایک فائدہ استغفار کا اور دیکھ لیں, استغفار کی وجہ سے اللہ رب العالمین ہماری طاقت و قوت میں اضافہ کرتا ہے. آج ضرورت ہے کہ ہم اپنے طاقت میں زیادتی کریں, ہم اپنے آپ کو مضبوط بنائیں, طاقتور بنائیں, لیکن یہ طاقت حاصل کہاں سے ہوگی, یہ قوت, یہ طاقت, یہ بہادری ہم کو ملے گی کہاں سے؟ اس کا طریقہ بتا دیا اللہ نے. کون سا طریقہ بتایا؟ وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيَزِدُكُمْ قُوَّةً إِلَى قُوَّتِكُمْ, اللہ سے استغفار کرو, بارش بھی ملے گی اور اللہ تمہارے طاقت و قوت میں اضافہ بھی کرے گا.
تو طاقت و قوت میں اضافہ کرنا چاہتے ہو، اپنے آپ کو مضبوط بنانا چاہتے ہو، تو آپ صرف اور صرف اللہ سے استغفار کریں۔ طاقت و قوت کے لیے کوئی اور راستہ، کوئی اور طریقہ نہ اپنائیں، اللہ سے اپنے آپ کو جوڑ لے، اللہ سے استغفار کرنا شروع کر دے، اللہ آپ کے طاقت و قوت میں اضافہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ تو یہ استغفار کا ساتواں فائدہ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ بہرحال استغفار کے بے شمار فوائد ہیں اور استغفار کی اہمیت بھی بہت زیادہ ہے۔ ایک اہمیت اور بتا کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، صحیح مسلم کتاب التوبہ کی روایت ہے، لو لم تذنبوا لذهب اللہ بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر الله لكم، کہ اگر تم گناہ نہ کرو تو اللہ تم کو ہلاک و برباد کر دے، اور پھر ایسی قوم کو لے کر کے آئے گا جو گناہ بھی کریں گے اور اللہ سے استغفار بھی کریں گے، اور اس استغفار کے نتیجے میں اللہ انہیں معاف بھی کرے گا۔ یہ حدیث پاک اس بات پر دلیل ہے کہ اللہ کو استغفار بہت پسندیدہ اور بہت محبوب ہے۔ اللہ چاہتا ہے کہ میرے بندے مجھ سے استغفار کریں، اللہ چاہتا ہے کہ میرے بندے گناہ کے بعد میری طرف رجوع کرے، مجھ سے معافی مانگے، مجھ سے استغفار کرے۔ اور اگر آپ ایسا نہیں کرو گے تو اللہ خود کہہ رہا ہے کہ اگر مجھ سے استغفار نہیں کرو گے میں تم سارے کے سارے لوگوں کو ہلاک و برباد کر کے دوسری قوم لے آؤں گا، اور وہ دوسری قوم کیا کرے گی؟ گناہ کے بعد اللہ کی طرف رجوع کرے گی، اللہ سے استغفار کرے گی۔ تو ضرورت اس بات کی میرے بھائیوں کہ ہم استغفار کی اہمیت اور اس کے فوائد کو سمجھے۔ اللہ رب العالمین ہم کو کہی گئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اے گردش زمانہ کیا ہم ڈریں گے تجھ سے، اے گردش زمانہ کیا ہم ڈریں گے تجھ سے، بچپن سے حادثوں کے آغوش میں پلے ہیں۔ محترم حاضرین، یہ تھے فضلت الشیخ جبران احمد رحمانی حفظہ اللہ، جو ہمارے درمیان استغفار کی اہمیت اور فوائد پر گرا قدر خطاب فرما رہے تھے۔ انہوں نے بڑی گرا قدر بات کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال آپ کے علم میں صحت و برکت عطا فرمائے۔